अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू BHZ इन्फोजोन। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान ने इस महीने फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में इख्तिताम पजीर होने वाले ओलंपिक्स मुकाबलों में सिर्फ एक तमगा जीता, जो जैवलिन थ्रो में अरशद नदीम के नए ओलंपिक रिकॉर्ड के नतीजे में मिलने वाला सोने का तमगा था। नाजरीन, जहां अरशद नदीम की कामयाबी ने पाकिस्तान को 40 बरस बाद ओलंपिक्स में तलाई तमगे जीतने वाले ममालिक की फहरिस्त में खड़ा किया और दुनिया की तवज्जो इस जानिब मबज़ूल कराई, वहीं ऐसे सवालात भी सामने आते हैं कि 24 करोड़ से ज़्यादा आबादी वाले मुल्क का सिर्फ एक मेडल क्यों, और क्या पाकिस्तान एक से ज़्यादा मेडल नहीं जीत सकता था? नाजरीन, पाकिस्तान की पेरिस ओलंपिक्स में कारकर्दगी पर नज़र डालें तो 7 खिलाड़ियों ने 4 खेलों में हिस्सा लिया। इनमें 3 पिस्टल शूटिंग, 2 स्विमिंग, 1 खवातीन की 100 मीटर की दौड़ में शामिल थे, जबकि 7वें खिलाड़ी अरशद नदीम थे। अरशद नदीम के अलावा बाकी 6 खिलाड़ी अपने अपने मुकाबलों में पहले मरहले से आगे नहीं बढ़ पाए। नाजरीन, आप सबको पता ही है, ओलंपिक्स दुनिया में खेलों का सबसे बड़ा मुकाबला माना जाता है। इसमें दुनिया भर के चंद बेहतरीन खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं और इन मुकाबलों के लिए क्वालिफाई करने को ही एक बड़ा चैलेंज और बड़ी कामयाबी तस्वर किया जाता है। नाज़रीन, इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी ने 2 साल कबल लगभग 12 पाकिस्तानी एथलीट्स के माहाना स्कॉलरशिप का ऐलान भी किया था। तकरीबन $650 माहाना के इस स्कॉलरशिप का मकसद इन खिलाड़ियों को पेरिस ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करने में मदद करना था। इनमें अरशद नदीम और ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करने वाली पाकिस्तान की पहली खातून पिस्टल शूटर कशमाला तलत भी शामिल हैं। पेरिस ओलंपिक्स के लिए जाने वाले 7 रुकनी पाकिस्तानी स्क्वाड के अलावा मुल्क में मौजूद मर्द और खवातीन खिलाड़ियों के पोल पर नज़र डालें तो मालूम होता है कि इनमें कुछ न सिर्फ ओलंपिक्स तक पहुंचने की सलाहियत रखते थे, बल्कि तमगा भी जीतने के मजबूत उम्मीदवार बन सकते थे। ताहम सवाल ये है कि इनमें ज़्यादातर पेरिस गेम्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए नज़र क्यों नहीं आए? वेट लिफ्टर नूर दस्तगीर भट्ट आप सब जानते हैं, और इसके अलावा पहलवान इनाम भट्ट, जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स समेत कई मुकाबलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए एक या एक से ज़्यादा मरतबा तमगे जीते और 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स में सोने का तमगा जीतने वाले नूर भट्ट से खास तौर पर पाकिस्तान की बहुत सी उम्मीदें जुड़ी थी। नाजरीन, नूर भट्ट कौन है? पाकिस्तान के शहर गुजरांवाला से ताल्लुक़ रखने वाले नूर भट्ट ने छोटी ही उम्र में वेट लिफ्टिंग में नुमायां कामयाबी हासिल की। वो न सिर्फ जूनियर कॉमनवेल्थ गेम्स के चैंपियन रहे, बल्कि 390 किलोग्राम से ज़्यादा वजन उठाकर रिकॉर्ड भी कायम किया। नाज़रीन, ताहम नूर भट्ट ने शोहरत इस वक्त हासिल की जब 2022 के कॉमनवेल्थ मुकाबले में उन्होंने पाकिस्तान के लिए सोने का तमगा जीता। मजमूई तौर पर उन्होंने 405 किलो वजन उठाया। नाजरीन, हाल ही में उज़्बेकिस्तान में होने वाले स्ट्रॉन्ग मैन 2024 के मुकाबले में भी नूर भट्ट ने पाकिस्तान के लिए सोने का तमगा जीता। और आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि इन मुकाबलों में दुनिया भर से 16 ममालिक के खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। ओलंपिक्स मुकाबलों के आगाज़ के चंद रोज़ कबल ही नूर भट्ट ने बताया कि मैं ज़्यादातर इन खिलाड़ियों के खिलाफ खेल चुका हूँ और ज़्यादातर मैं इनसे जीत भी चुका हूँ जो पेरिस ओलंपिक्स में खेल रहे हैं। नूर भट्ट पेरिस ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई क्यों ना कर पाए? तो आइए इसकी मुख्तलिफ वजूहात जानते हैं। नाजरीन, नूर भट्ट गुज़िश्ता 2 बरस के दौरान बैनुल अक़वामी सतह पर मुकाबलों में हिस्सा ही नहीं ले सके, जिसकी वजह से इनकी रैंकिंग अच्छी नहीं बन पाई। ताहम ऐसा नहीं कि वो इन मुकाबलों में जाना नहीं चाहते, या दानिस्ता तौर पर उन्होंने रैंकिंग बेहतर बनाने के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर मुकाबले में जाकर वेट लिफ्टिंग करने से गुरेज किया। नाजरीन, आपको सुनकर ये हैरानी होगी कि उनको पाकिस्तान की तरफ से इन मुकाबलों के लिए भेजा ही नहीं गया। उनके हवाले से पाकिस्तान के मुकामी ज़राए अबलाग और मुकामी तौर पर सोशल मीडिया पर कई बयानात सामने आते रहते हैं।
ان بیانات میں نو بٹ کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ ان کے پاکستان ویٹ لفٹنگ فیڈریشن کے ساتھ تعلق اچھا نہیں ہے اور اسی وجہ سے وہ فیڈریشن کے ساتھ رجسٹر نہیں ہوئے اور نتیجتاً انہیں بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کے لیے نہیں بھیجا گیا۔ نو بٹ کے اپنے گھر میں ہی انہوں نے جم بنا رکھا ہے جہاں وہ ٹریننگ کرتے ہیں۔ ان کے والد دستگیر بٹ خود بھی نیشنل چیمپئن اور جنوبی ایشیا کے چیمپئن رہ چکے ہیں، وہی نو بٹ کے ٹرینر بھی ہیں۔ ناظرین، پیرس اولمپک سے قبل نو بٹ نے بتایا کہ انہیں ویٹ لفٹر بنانے اور تمام تر کامیابیاں دلوانے میں ان کے والد کی محنت ہے۔ میرے والد صاحب نے اپنی جائیداد بیچ کر بھی ویٹ لفٹنگ کرائی، ہمارے پاس جو کچھ تھا وہ ہم نے سب کچھ اس پر لگا دیا۔ کامن ویلتھ گیمز میں سونے کا تمغہ جیتنے والے نو بٹ سے خاص طور پر پاکستان کی بہت سی امیدیں جڑی تھیں۔ دوسری جانب پاکستان سپورٹس بورڈ کی جانب سے بنائی گئی کمیٹی نے نو بٹ کے الزامات کے حوالے سے ہی بات کرتے ہوئے کہا کہ نو بٹ نے جو کہا ہے وہ 95% سے زیادہ درست ہے۔ ناظرین، پاکستان ویٹ لفٹنگ فیڈریشن کو پاکستان سپورٹس بورڈ کی جانب سے معطل کیے جانے کے بعد اب پوری کمیٹی کو 2 سال تک اتنا بااختیار کیوں نہیں بنایا گیا کہ وہ کھلاڑیوں کو بین الاقوامی مقابلوں میں بھیج سکے؟ ناظرین، آئیے جانتے ہیں انعام بٹ کے بارے میں۔ انعام بٹ اب بھی اپنی روزانہ کی ٹریننگ دیسی کھاڑے میں ہی کرتے ہیں۔ انعام بٹ پاکستان کے لیے ریسلنگ میں کئی میڈل جیت چکے ہیں، جن میں دولت مشترکہ کھیلوں میں سونے کے 2 تمغے بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ورلڈ بیچ ریسلنگ مقابلہ میں بھی کئی گولڈ میڈل جیت چکے ہیں۔ انعام بٹ بھی صوبہ پنجاب کے شہر گوجرانوالہ سے تعلق رکھتے ہیں، یہی ان کا اکھاڑا بھی ہے جہاں وہ ٹریننگ بھی کرتے ہیں۔ ان سمیت پاکستان سے لگ بھگ 6 پہلوانوں نے پیرس اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرنے کی کوشش کی، تاہم وہ کوالیفائنگ مقابلوں میں ہار گئے۔ انعام بٹ زخمی ہونے کی وجہ سے مشقیق اور بعد میں استنبول میں ہونے والے آخری کوالیفائنگ مقابلوں میں حصہ نہیں لے سکے۔ ناظرین، انعام بٹ پاکستانی پہلوانوں کو دستیاب سہولیات کے معیار اور فنڈز کی کمی کو ان کے اولمپکس میں جگہ نہ بنا پانے کی وجہ قرار دیتے ہیں۔ پورے ملک میں ایک بھی جگہ ایسی نہیں جہاں ریسلنگ میٹ آ سکے۔ انعام بٹ نے بتایا کہ پاکستان میں ریسلنگ کے لیے موجود سہولیات اور دستیاب فنڈز انتہائی غیر موزوں ہیں۔ ناظرین، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پورے ملک میں ایک بھی جگہ ایسی نہیں جہاں ہمارا ریسلنگ کا پورا میٹ آ سکے۔ ہم بڑے مقابلوں کے لیے ٹریننگ اس وقت کرتے ہیں جب چند دنوں کے لیے کیمپس لگتے ہیں۔ چند دنوں کے کیمپ سے آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ ہمارے ریسلر اولمپکس کے لیے کوالیفائی کریں؟ ناظرین، پاکستان میں ریسلنگ کی فیڈریشن کا بجٹ محض 15 لاکھ کے لگ بھگ ہے۔ ناظرین، اتنے کم پیسے میں وہ ریسلرز کو جتنے مقابلے میں بھجوا سکتی ہیں وہ بھجواتی ہے، زیادہ مقابلوں میں لیکن وہ نہیں بھجوا پاتے کیونکہ فنڈز کی کمی ہوتی ہے۔ ناظرین، پاکستان میں ریسلرز کے لیے ٹریننگ اکیڈمیز اور ٹریننگ کرنے کے لیے سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں جہاں چھوٹی عمر سے ریسلر کو تربیت دی جا سکے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، پہلوانی کا اکھاڑا مٹی کھود کر زمین کو نرم کر کے بنایا جاتا ہے۔ اکھاڑے اور میٹ میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، یہ خاص طور پر پہلوان جانتے ہیں۔ پاکستان میں پہلوانوں کے عام طور پر مقابلوں کے مناظر آج بھی اکھاڑوں میں ہی نظر آتے ہیں۔ زیادہ تر بڑے اکھاڑے پنجاب میں گوجرانوالہ اور لاہور جیسے بڑے شہروں میں موجود ہیں۔ ناظرین، انعام بٹ بھی اب تک اپنی روزانہ کی ٹریننگ اکھاڑے میں ہی کرتے ہیں۔ اکھاڑا مٹی کو کھود کر زمین کو نرم کر کے بنایا جاتا ہے، تاہم اولمپکس اور دیگر بین الاقوامی مقابلوں میں کشتی کھیل خاص طور پر بنے میٹ پر ہوتا ہے۔ ناظرین، اکھاڑے اور میٹ میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ اکھاڑے سے بنیادی داؤ پیچ سیکھ سکتے ہیں، لیکن میٹ کی گیم بہت ہی مختلف ہے۔ آپ جب تک میٹ کی باقاعدہ ٹریننگ نہیں کریں گے، آپ اس پر کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ناظرین، ٹریننگ کا فقدان ہی پاکستان کے پہلوانوں کو اولمپکس جیسے مقابلوں سے دور رکھ رہا ہے۔ پاکستان کے ریسلرز کو اولمپکس میں کوالیفائی کرنے کے لیے بیرون ملک ٹریننگ کی شدید ضرورت ہے۔ ناظرین، جب پاکستانی پہلوان باہر جا کر ٹریننگ کریں گے تو وہ اپنے سے بہتر پہلوانوں کا مقابلہ بھی کریں گے
تو یقیناً ان کا معیار بھی بہتر ہوگا اور وہ بین الاقوامی مقابلے جیت پائیں گے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہمارا یہ کانٹینٹ ضرور پسند آیا ہوگا۔ ہمارے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔